Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, आज मीटिंग्स होती रहीं। एक तरफ पता लगा कि वफाकी काबीना की मीटिंग हुई है, एक तरफ कोर कमांडर्स की मीटिंग हुई है, कुछ सियासी जमातों की इंटरनल डिस्कशंस भी हुई हैं आज के दिन, और जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उस हवाले से तमाम जगह ये फ़िक्र हो रही है कि ज़िमनी इंतखाबात में जो इमरान खान ने कामयाबी ली है और जो अवाम उनके साथ है उनका रास्ता कैसे रोकना है। वज़ारत दाखिला ने एक पिटीशन फ़ाइल की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि इमरान खान पे तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, जो लॉन्ग मार्च लेके वो इस्लामाबाद आना चाहते हैं। इस हवाले से 5 मेंबर एक लार्जर बेंच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बना लिया है और 20 अक्टूबर को उसकी समाअत होगी। और वज़ारत दाखिला और हुकूमत ने ये काफ़ी पहले से सोचा हुआ था कि अगर इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च आता है तो जिस तरह 25 मई को हुआ था उस तरह की कार्रवाई करके इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट में लेके जाया जाएगा और उन्हें फिर एक डेजिग्नेटेड जगह दे दी जाएगी, या तो वो F9 पार्क में करें या परेड ग्राउंड में या किसी और जगह पे, और बाकायदा डी चौक नहीं आने दिया जाएगा। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब 20 तारीख को जब ये कार्रवाई शुरू होगी तो यकीनन उनके वकला भी जाएंगे और उनको बुलाया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत भी आएंगी। साथ साथ नाज़रीन, आज़म सवाती का जो मुकदमा है उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेनेटर्स हैं उन्होंने ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त अरसाल किया है और उन्हें दरख्वास्त की है कि इस हवाले से आर्टिकल 184(3) के तहत जो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात हैं बुनियादी इंसानी हकूक़ नाफिज करने के लिए, उस हवाले से कार्रवाई करें, एक्शन लें। और इस ख़त में वो तफसील दर्ज की गई है जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सेनेटर्स ने लिखा है कि FIA ने किस तरह रात 3 बजे उनके घर पे धावा बोला, ना सिर्फ धावा बोला बल्कि उन पे तशद्दुद किया गया, मारपीट की गई गिरफ्तारी के वक्त, और उनके घर में जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स थे, बच्चों के खिलौने थे, वो भी उठा के साथ ले गए। और साथ साथ उस तशद्दुद का जिक्र किया गया है जो इमरान खान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बताया था कि एक 75 साला सेनेटर पार्लियामेंटेरियन के ऊपर FIA उन्हें उठा के लेके गई और फिर इंटेलिजेंस एजेंसीज के हवाले कर दिया गया जिन्होंने उन्हें बरहना किया, उन पर तशद्दुद किया। ये वाले नाज़रीन अब सुप्रीम कोर्ट को एप्लीकेशन चली गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तो देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इस पर कार्रवाई करते हैं नहीं करते, क्योंकि बुनियादी इंसानी हकूक़ का दिफा तमाम आला अदालतों की बुनियादी ज़िम्मेदारी है और तशद्दुद एक संगीन जुर्म है। ये वॉर क्राइम्स में भी आता है और वैसे भी एक संगीन जुर्म है जिसमें पाकिस्तान पीनल कोड में भी इसकी सज़ाएँ हैं, और जो भी अफसरान इसमें मुलव्वस हैं उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। इस हवाले से नाज़रीन सवाल ये भी उठ रहा है कि जनरल बाजवा के हवाले से जो ट्वीट किया था आज़म सवाती ने, उस हवाले से अभी तक का कोई बाकायदा रिएक्शन नहीं आया। हालांकि कैप्टन सफदर को जब कराची में गिरफ़्तार किया गया था उनके होटल के कमरे से, तो उसके बाद जनरल बाजवा का बाकायदा एक रिएक्शन आया था और उनके नाम के ऊपर ये वाला तशद्दुद किया गया, लेकिन वहाँ पे भी पूरी खामोशी। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में नाज़रीन एक और अहम केस, उसमें शाहरुख जतोई, उन्होंने शाहजेब खान एक लड़का था उसको कत्ल कर दिया था 2012 में। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसे बाइज़्ज़त बरी कर दिया। और इस केस की जब हम तफसीलात देखते हैं तो शाहरुख जतोई, इसका जब मुकदमा चला तो दहशतगर्दी की अदालत ने इन्हें, एंटी टेररिज्म कोर्ट ने इन्हें सज़ाएँ दी, और जब ये अदालत से निकले तो विक्ट्री साइन बनाते हुए निकले थे। फिर हाई कोर्ट में मुकदमा गया, वहाँ से इनको कुछ रिलीफ मिला, फिर दोबारा सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया, केस रिमांड हुआ, और जो भी इन्होंने जेल में अपना वक्त गुजारा उस वक्त यही कहा जा रहा था कि ये आराम से कानून का मजाक उड़ाते हुए निकल जाएगा। और आज अदालत को बताया गया कि जनाब उनके ख़ानदान के साथ बाकायदा तौर पे तस्फिया कर लिया गया है, तो इसलिए ये केस आगे नहीं चलना चाहिए। लेकिन किसी ने ये नहीं पूछा कि उनके वालिद जो हैं वो किधर हैं, उनके वालिद क्या ज़िंदा हैं, क्या उन्होंने वाकई माफ़ कर दिया शाहरुख जतोई को, क्योंकि इस हवाले से इतलात तो बहुत सारी आई कि फ़ैमिली में तस्फिया हो गया, लेकिन उनके वालिद अभी तक पाकिस्तान में माशाल्लाह इतने सारे TV चैनल्स हैं, हज़ारों रिपोर्टर्स हैं, किसी ने उनके वालिद को ढूंढा, कहानियाँ बनाई गई, लेकिन इतलात यही हैं कि शायद वो अपना दिमागी तवाज़ुन खो चुके थे और उनकी भी वफ़ात हो गई। तो तस्फिया फिर ये किसने किया, जो खून बहा की रकम है वो किसने वसूल की, अगर ये रकम दी गई है या कि अदालत के सामने जो चीज़ें रखी गई उसमें भी कुछ कार्रवाई डाली गई है। इस हवाले से नाज़रीन वो मशहूर कॉल है कि कानून मकड़ी का वो जाला है
جس میں کمزور تو پھنس جاتا ہے لیکن طاقتور اسے توڑ کے نکل جاتا ہے. اور پاکستان میں جتنے بھی آپ قوانین دیکھ لیں, آج یہ بحث سب جگہ چل رہی ہے کہ جو بھی قوانین ہیں وہ پاکستان میں متوسط طبقے یا غریب آدمی کے لیے ہیں, اور کوئی بھی شخص امیر ہو یا طاقتور ہو اس پہ کسی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا. اور عمران خان اسی بات کی بات کر رہے تھے کل بھی جب انہوں نے پریس کانفرنس کی کہ سب کو قانون کے تابع ہونا چاہیے, کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے. اور ہم نے تو یہاں پہ یہ بھی دیکھا کہ شہباز شریف جس دن وزیر اعظم بنے ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی, پھر یہ حکومت آئی اور اس حکومت نے آ کے نیب قوانین ہی تبدیل کر دیے, وہ قوانین احتساب کے تبدیل کر دیے اور پھر عدالت سے باعزت بری ہو گئے. اس کیس میں ایف آئی اے پروسیکیوٹرز نے, جس میں کہ انہی کے ایک ڈائریکٹر محمد رضوان جنہوں نے بہت محنت کی تھی, کام کیا تھا, انہیں دھمکیاں تھی, دباؤ تھا ان کے اوپر, اور ڈاکٹر رضوان شہید کی ساری محنت پہ انہوں نے پانی پھیر دیا. لیکن کیونکہ طاقتور لوگ تھے, پیسہ تھا ان کے پاس, تو قوانین ہی چینج کر لیے. پروسیکیوٹرز ہی ایسے کھڑے کیے گئے کہ عدالت اس حوالے سے کچھ نہیں کر سکتی تھی. دوسری طرف ناظرین, متحدہ قومی موومنٹ ان میں کافی پریشانی پائی جا رہی ہے. جو کراچی کے انتخابات کے ضمنی انتخابات کا نتائج سامنے آئے ہیں, اس حوالے سے بھی آج اسلام آباد میں ملاقاتیں ہوتی رہیں, اور لیٹسٹ اطلاعات یہ ہے کہ کم از کم 2 مزید وزارتیں متحدہ قومی موومنٹ نے اس حکومت سے مانگ لی ہیں. یہ وہ حکومت ہے ناظرین جو 75 ممبران پہ مشتمل ہے, اور اس میں سے بہت سے ایسے وزراء ہیں یا مشیر ہیں جن کے پاس باقاعدہ طور پہ کوئی محکمہ ہی نہیں ہے. لیکن ضمنی انتخابات کے نتائج کے بعد سب کو خوش کیا جا رہا ہے, اور اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی نے 17 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے فنڈز پارلیمنٹیرینز کے لیے جو کہ حکمران اتحاد میں ہیں وہ بھی منظور کر لیے. ایک ایسے وقت میں جب کہا جا رہا ہے, اور انٹرنیشنلی بین الاقوامی طور پہ سب جگہ سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں, خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان خدا نخواستہ کہیں دیوالیہ ہونے جا رہا ہے. پچھلے 6 ماہ میں اس حکومت نے جو بھی کارکردگی دکھائی ہے اس سے دن بدن مشکلات ہی پاکستانیوں کی بڑھتی جا رہی ہیں. اسی کیس کے حوالے سے ناظرین, جو آج کی ڈیولپمنٹس ہیں اس میں یہ خبر بھی سامنے آئی کہ عثمان مرزا, اس نے بھی اس جوڑے کے ساتھ تصفیہ کر لیا ہے جن کو انہوں نے ویڈیوز بنائی تھیں, ان پہ تشدد کیا تھا اور اس کے بعد سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کی تھیں. اور اس کیس میں بھی غالباً اطلاعات یہی ہیں کہ پیسے دے کے صلح صفائی کر لی گئی ہے, اور یہ کیس آگے اب مزید نہیں چلے گا. اس کیس پہ بھی پاکستان میں کافی آواز اٹھی تھی, لوگوں کا غم و غصہ تھا. لیکن جو چیز ناظرین ان ساری چیزوں سے ایک ثابت ہوتی جا رہی ہے کہ پاکستان میں اگر آپ طاقتور ہیں, اگر آپ کے پاس پیسہ ہے, تو پھر قانون بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. آپ کا قتل کر کے بھی آپ بری ہو جاتے ہیں, آپ اربوں روپے کی چوری کریں, ڈاکے ڈالیں, آپ قوانین ایسے بنا لیتے ہیں, پروسیکیوٹرز خرید لیتے ہیں, آپ بری ہو جاتے ہیں. آپ کوئی بڑے سے بڑا سنگین جرم کر لیں, اگر آپ کے پاس طاقت ہے یا پیسہ ہے تو قانون آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ہاں, قانون کے شکنجے میں کون آتا ہے؟ وہ صرف وہ غریب آدمی شکنجے میں آتا ہے جس کے پاس نہ طاقت ہے نہ پیسہ ہے. اور یہ وہ حالات ہیں جس وجہ سے آج پاکستان میں ہم ایک انتشار دیکھ رہے ہیں, ہر جگہ پہ ایک کیفیت ہے انتشار کی. وہ اسی وجہ سے ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کس قسم کا قانون ہے, کیا ہم نے پاکستان اسی لیے بنایا تھا؟ پاکستان میں تو سب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے. کیا قائد اعظم نے جو خواب دیکھا تھا ایک پاکستان کا, وہ خواب پورا ہو سکتا ہے؟ شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے جب اس طرح کی چیزیں ہوں. جو طاقتور لوگ ہیں انہوں نے قوانین ہی اس طرح کے بنائے ہیں جو صرف انہی کا فائدہ دیتے ہیں, اور کوئی عام آدمی اگر سوال کرے یا بات بھی کرے, یا ایون پارلیمنٹیرین آدم سواتی کا آپ کیس دیکھ لیں, وہ بھی ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. یہ پورا نظام ان کے پیچھے صرف بات کرنے کی وجہ سے ان کے پیچھے پڑ جاتا ہے. لیکن اربوں کی چوری ہو جائے, ڈکیتی ہو جائے, کھلے عام پہلے NRO 1 دیا گیا, اب NRO 2 آ گیا. قتل آپ نے شاہ رخ جتوئی کا کیس دیکھا, وہاں بھی آپ بچ کے نکل جاتے ہیں. عثمان مرزا کا کیس, اس طرح کے بے تحاشا مثالیں, اور جو پس رہا ہے وہ صرف ایک عام آدمی پس رہا ہے. آخر ایسا کب تک چلے گا؟ یہ میرا خیال سب کے لیے ایک سوچنے کی بات ہے, کیونکہ جو کچھ حالات پاکستان میں بن گئے, اور خاص طور پہ جو معاشی حالات, اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ 4 دن میں تقریباً 58 ملاقاتیں IMF کے وفد کے ساتھ ہوئی ہیں. 58 ملاقاتیں 4 دن میں. تو پاکستان کے ساتھ جو کچھ پچھلے 6 مہینے میں ہوئے, بہت سے لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ وہی اکنامک ہٹمن والی کارروائی تو نہیں ہے جہاں پاکستان کو معاشی طور پہ اس جگہ پہ لے کے آیا جائے جہاں پاکستان کی سیکیورٹی خدا نہ خواستہ کمپرومائز ہو جائے. اور پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے بھی یہی بات کی تھی. دوسری بات ناظرین, ایک اور چلتے چلتے آپ کو بتا دیں کہ اطلاعات آئی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ایک دفعہ پھر کہا ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں. انگریزی کا ایک لفظ ہے فگ لیف, اس کا اردو کوئی قریبی ترجمہ تو نہیں مل سکتا, لیکن فگ لیف کا مطلب ہے وہ پھٹا ہوا جھانگیا یا کچھا کہہ لیں اس کو, پھٹا ہوا
جس سے کہ نیوٹرلٹی ان کی صاف نظر آ رہی ہے. صرف شرمندگی ہی شرمندگی ہے کیونکہ بہت سی کارروائیاں بیک گراؤنڈ میں ایسی پڑ رہی ہیں اس طرح سے جس طرح خاص طور پہ متحدہ قومی موومنٹ جس کو کہ باقاعدہ گارنٹیز دی گئیں کہ آپ کے مقدمے ختم کروا دیں گے, باقی لوگوں کو فون کال ڈرانا دھمکانا اور 1-2 ووٹ کی میجورٹی کو قائم رکھنا, یہ وہ فگ لیف آف نیوٹرلٹی ہے جو کہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ کتنا ننگا پن ہے جس کو چھپانے کی فگ لیف سے ایک پھٹے ہوئے جھانگیے سے اس کی کوشش کی جا رہی ہے. ناظرین فی الحال کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ. Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates.